abrupt. Abrupt یعنی اچانک اور غیر متوقع. Abrupt اچانک اور غیر متوقع. اس کا ایک جملے میں استعمال دیکھیں. The bus came to an abrupt halt. بس اچانک رک گئی. The bus came to an abrupt halt. بس اچانک رک گئی. اور abrupt کا ایک اور مطلب ہوتا ہے بے رخی. Abrupt یعنی بے رخی. اب اس معنی میں اس کا جملے میں استعمال دیکھیں. Sorry, I didn't mean to be so abrupt. معاف کیجیے, میری ایسی کوئی منشا نہیں تھی. Sorry, I didn't mean to be so abrupt. معاف کیجیے, میری ایسی کوئی منشا نہیں تھی. یعنی اس طرح بے رخی سے پیش آنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا, غیر ارادی طور پر ہو گیا. Sorry, I didn't mean to be so abrupt. معاف کیجیے, میری ایسی کوئی منشا نہیں تھی. اس کا ایک اور جملے میں استعمال دیکھیے. She was very abrupt with me in our meeting. وہ مجھ سے بہت بے رخی سے پیش آئی. She was very abrupt with me in our meeting. وہ مجھ سے بہت بے رخی سے پیش آئی. Abscond, فرار ہونا. Abscond, فرار ہونا. Abscond, فرار ہونا. He absconded with the company funds. وہ کمپنی کا پیسہ لے کر فرار ہو گیا. He absconded with the company funds. وہ کمپنی کا پیسہ لے کر فرار ہو گیا. The boy absconded from the children's home. لڑکا children's home سے فرار ہو گیا. The boy absconded from the children's home. لڑکا چلڈرنس ہوم سے فرار ہو گیا. ایبسنس. ایبسنس غیر حاضری, غیر موجودگی, فقدان. ایبسنس غیر حاضری, غیر موجودگی, فقدان. مسٹر راجیش ول بی ان چارج ڈیورنگ مائی ایبسنس. میری غیر موجودگی میں راجیش صاحب انچارج ہوں گے. مسٹر راجیش ول بی ان چارج ڈیورنگ مائی ایبسنس. میری غیر موجودگی میں راجیش صاحب انچارج ہوں گے. The decision was made in my absence. یہ فیصلہ میری غیر موجودگی میں کیا گیا. The decision was made in my absence. یہ فیصلہ میری غیر موجودگی میں کیا گیا. The case was dismissed in the absence of any definite proof. پختہ ثبوت نہ ہونے کے سبب معاملہ خارج کر دیا گیا. The case was dismissed in the absence of any definite proof. پختہ ثبوت نہ ہونے کے سبب معاملہ خارج کر دیا گیا. اور ایک محاورہ ہے جس میں ایبسنس استعمال ہوا ہے. ایبسنس میکس دا ہارٹ گرو فونڈر. یعنی فرقت محبت میں اضافہ کرتی ہے. ایبسنس میکس دا ہارٹ گرو فونڈر. فرقت محبت میں اضافہ کرتی ہے. Absence makes the heart grow fonder. فرقت محبت میں اضافہ کرتی ہے. Absent. Absent غیر حاضر ہونا, نہ ملنا, کمی ہونا, فقدان ہونا. Absent غیر حاضر ہونا, نہ ملنا, کمی ہونا, فقدان ہونا. اب اس کا کچھ جملوں میں استعمال دیکھیں. Love was totally absent from his childhood. اس کے بچپن میں پیار کا فقدان رہا. Love was totally absent from his childhood.
اس کے بچپن میں پیار کا فقدان رہا. ایبسنٹ یور سیلف, نہ جانا, شرکت نہ کرنا. ایبسنٹ یور سیلف یعنی نہ جانا, شرکت نہ کرنا. اس کا جملے میں استعمال دیکھیں. He had absented himself from the office for the day. وہ اس دن دفتر نہیں گیا. Absently, کھویا کھویا سا. Absently, کھویا کھویا سا. Rosie gazed absently out of the window. Rosie کھوئی کھوئی سی کھڑکی کے باہر دیکھتی رہی. Rosie gazed absently out of the window. Rosie کھوئی کھوئی سی کھڑکی کے باہر دیکھتی رہی. She nodded absently, attention absorbed by the TV. اس نے ٹی وی سے نظریں ہٹائے بغیر ہی سر ہلایا. She nodded absently, attention absorbed by the TV. Usne TV se nazrein hataye bagair hi sar hilaya. Absent-minded. Bhulakkar, ghaib dimag. Absent-minded, bhulakkar, ghaib dimag. Absent-minded, bhulakkar, ghaib dimag. Granddad's been getting rather absent-minded lately. Dada jaan bhulakkar hote ja rahe hain. Granddad's been getting rather absent-minded lately. Dada jaan bhulakkar hote ja rahe hain. Granddad's been getting rather absent-minded lately. Dada jaan bhulakkar hote ja rahe hain.